اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ پیغام میں تمام تلنگانہ کے مسلمان حضرات کے لیے دے رہا ہوں۔ ہم نے ابھی ویبینار کیا جس میں مفتی اکرام، جس میں مفتی خلیل احمد صاحب، مولانا خالد سیف اللہ رحمانی صاحب، مفتی غیاض رشادی صاحب اور دیگر علماء اکرام تلنگانہ کے ضلع کے اس ویبینار میں شامل ہوئے۔ ہم تمام نے متفقہ یہ فیصلہ لیا ہے کہ حکومت کی طرف سے جو لاک ڈاؤن کا جیو جاری کیا گیا ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ تمام مسجد کی اور دیگر مذہبی عبادت گاہیں بند رہیں گی، اور میری آپ سے گزارش ہے کہ عید کی نماز آپ اپنے گھر میں ادا کریے، مسجد میں صرف دو یا تین لوگ مسجد میں نماز ادا کریں گے، کیونکہ ہم مسجد کو ویران نہیں کر سکتے۔ اس ویبینار میں ہوم منسٹر صاحب کو بھی ہم نے کہہ دیا ہے، انہوں نے بھی کہا ہے، ڈی جی پی صاحب سے میں نے بات کی ہے۔ تو میری آپ تمام حضرات سے اپیل ہے کہ عید کی نماز ہم کو اپنے گھر میں پڑھنا ہے۔ ہمارے مقامی مسجد میں تین سے چار افراد جو مسجد کے خدمت گزار ہیں ادا کریں گے۔ کووڈ کا پورا لحاظ رکھیے، ماسک پہنیے، لاک ڈاؤن کے گائیڈ لائنز کو فالو کریے۔ یقیناً اس لاک ڈاؤن سے غریبوں پر بہت بڑا تکلیف بنے گی۔ میں شروع سے لاک ڈاؤن کے خلاف رہا ہوں، مگر ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے، آرڈر ہے، اور حکومت نے جیو بھی جاری کیا ہے۔ تو میری آپ تمام سے گزارش ہے کہ عید کی نماز گھر میں پڑھیے، اور جو مفتی اکرام نے کہا ہے کہ یا تو اشراق یا چاش کی نماز پڑھیے، یا پھر اگر کوئی گھر میں قابل ہے تو وہ عید کا خطبہ بھی دے سکتے۔ بہرحال گھر میں عید کی نماز پڑھنا ہے، کثرت سے دعا کریے، اور ڈرنے اور گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس وبا سے پورے ملک کو چھٹکارا دلا دے، تلنگانہ ریاست میں اللہ اس کو خوشحال بنا دے، تمام انسانیت کو اللہ اس وبا سے چھٹکارا دلا دے۔ آپ تمام سے پھر سے گزارش کر رہا ہوں کہ عید کی نماز اپنے گھر میں پڑھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔